بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے یہ مبارک گھڑیاں اور یہ مقدس مہینہ ہماری زندگی میں ایک بار پھر آیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور کروڑ ہا سجدے کرے تو بھی اس کی کسی ایک نعمت کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے. یہ ماہ مبارک رمضان المبارک جس کی اپنی فیوز و برکات بہت ہی زیادہ ہے, یہاں تک کہ اس ماہ مبارک میں نفلوں کا ثواب فرضوں کے برابر اور فرضوں کا ثواب 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے. یہ محفل پاک جو عام دنوں میں جس کے پڑھنے سے جس میں ہم سب ابھی لوگ شامل ہوں گے, ختم خواجگان پڑھا جائے گا, شجرہ شریف ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نامہ مبارک کے ساتھ چاروں اسباق کا ذکر کریں گے, پھر اس کے پیارے محبوب مکرم نبی رحمت سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عقیدت کے پھول نچھاور کریں گے. حضور علیہ السلام کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکروں میں ذکر خاص ہے, اس کی رمضان شریف میں فیض و برکات اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. تو یہ نہایت خوش قسمتی خوش بختی کے یہ مبارک لمحات آج ہمارے زندگی میں آئے ہیں, تمام لوگ اس مبارک بات کے مستحق ہیں اور میں تمام لوگوں کا دل کی اتھا گہرائیوں کے ساتھ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اس میں محفل پاک کو سجانے کے لیے اپنے تمام ضروری کام کو پس پشت ڈال کر اس محفل پاک میں تشریف لائے ہیں. میں اور میری انتظامیہ دل کی اتھا گہرائیوں کے ساتھ آپ کے شکر گزار ہیں. مختصر سا ختم خواجگان پڑھیں گے جس کے پڑھنے سے اللہ رب العزت 360 قرآن مجید کا ثواب عطا فرماتے ہیں, 1 کروڑ پوری مجلس کا کفارہ ادا ہوتا ہے یہ سے ختم خواجگان کے پڑھنے سے. اور ختم خواجگان کے بعد شجرہ شریف پڑھیں گے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی کامل صالح بندوں کا نام مبارک لے کے آپ اس کی بارگاہ اقدس میں عرض کریں گے کہ میرے مولا ہم چونکہ گناہگار ہیں سیاہکار ہیں, لیکن یہ نیک ہستیاں جن سے یا اللہ پاک تو راضی ہے تو ان سے راضی, ان مبارک ہستی کے صدقے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اور اس کے شجرہ شریف کے بعد پھر انشاءاللہ تعالیٰ 4 اسباق کا ذکر کریں گے, لا الہ الا اللہ کا, الا اللہ, اللہ اور اللہ کا ذکر کریں گے, پھر انشاءاللہ تعالیٰ محتم المقام ہمارے دلوں کی دھڑکن ہمارے آنکھوں کو ٹھنڈا قبلہ کعبہ صوفی اپنے امام صاحب ہمارے ظفر قادری صاحب جو ہے وہ تلاوت کروائیں گے, پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد نعت خوانی کا سلسلہ ہوگا. تمام دوستوں سے میری بڑی مہربانی گزارش ہے کہ وہ ہاتھ اٹھا کے سورۃ فاتحہ شریف پڑھیں. بسم اللہ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, آمین. درود پاک صلی اللہ علی حبیبہ محمد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد, اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد, اللہ الصمد
الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. كسرة الفاتشري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. درود پاک صلی اللہ علی حبیبہ محمد والہ وصحبہ وسلم. صلی اللہ علی حبیبہ محمد والہ وصحبہ وسلم. صلی اللہ علی حبیبہ محمد والہ وصحبہ وسلم. حق آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. حق درود پاک صلی اللہ علی حبیبہ محمد والہ وصحبہ وسلم. صلی اللہ علی حبیبہ محمد والہ وصحبہ وسلم. صلی اللہ علی حبیبہ محمد والہ وصحبہ وسلم. حق قلب شریف لا الہ مولا ونے من نسے. یا قاضی الحاجات یا قاضی الغاجات یا دافی البلیات یا دافی البلیات یا اہل المشکلات یا غل المشکلات یا کافی المهمات یا کافی المهمات یا شافی الامراض یا شافی الامراض یا منزل البرکات یا يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين ناقصنا يا غياث المستغيثين ناقصنا يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين. تيسرا كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله اللهم استرني بصدرك الجميل اللهم استرني بصدرك الجميل. درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم محمد والی وصحبہ وسلم.
صلى الله على حبيبه محمد واله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبه محمد واله وصحبه وسلم آمين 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 ثم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله یہ ہم نے اختصار کے ساتھ ختم خواجگان پڑھا جس کے پڑھنے سے اللہ رب العزت 360 قرآن مجید کا ثواب عطا فرماتے ہیں اور 1 کروڑ پوری مجلس کا کفارہ عطا ہوتا ہے اب الحمدللہ شجر شری پڑھیں گے دعا کلمات ہے مناجات ہے اللہ رب العزت کے حضور دعا گو ہوتے ہیں کہ میرے مولا ہماری غلطی کوتاہیوں کو معاف فرما دے ان ولی کاملین صالحین بندوں کے سب کے وسیلہ جلیلہ سے جب اللہ تبارک و تعالی کے ولی کاملین صالحین بندوں کا نام مبارک آئے اپنے دل میں آمین کہتے جائے اور غور توجہ کے ساتھ سماعت فرمائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون ختم خواجگان پڑھا گیا شجرہ شریف پڑھیں گے بہت توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون نقشبند عالم نقش مراب بند نقش چناب بند کے گویت نقش بند فضل کر یار میرے حال زبوں پر رحم کر ڈال ہم آلو دائے اس یہاں پر رحمت کی نظر تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے نیاز ہم سراپا معصیت پر کر درے افضال باز تجھ کو دیتے ہیں تیرے جو دو صحابہ واسطہ فضل کا بخشش کا رحمت کا عطا کا واسطہ تیری رحمت کے خزانے میں کمی کوئی نہیں اور تیرے جود و کرم کی انتہا کوئی نہیں ہم کہیں بے واسطہ قسموں سے بخشش کے لیے کچھ وسیلے پیش کرتے ہیں سفارش کے لیے کر کرم ہم پر محمد مصطفیٰ کے واسطے فخر موجودات شاہ دوسرا کے واسطے اس رسول بے نظیر و بے بدل کا واسطہ رازدار خلوت بزم ازل کا واسطہ رحم فرما حضرت صدیق اکبر کے لیے عاشق و دل داتا حسن پیغمبر کے لیے شیخ سلمان پارسا اور خواجہ قاسم باسمہ جابر صادق رئیس اصفیاء کے واسطے بایزید برگزیدہ بلحسن شیخ بزرگ بو علی پاری مدی مرد خدا کے واسطے یوسف حمدان عبدالخالق اہل مجدمہ ریوگر کے خواجہ اور مرزیا کے واسطے خواجہ محمود وغنی اور علی رام تنی حضرت بابا سماسی مقتدا کے واسطے سید میرے گلال اور صدر بزم نقشبند شاہ بہاؤالدین سراپا اتقا کے واسطے خواجگان اتار یعقوب و عبید اللہ غنی زاہد و درویش محمد اولیاء کے واسطے خواجہ گنگی و حضرت باقی باللہ مرد حق احمد سرحد مجدد با خدا کے واسطے خواجہ معصوم رب القادر
قاسم محمد نقشبند شاہ زبیر و خواجہ اشرف عتکیہ کے واسطے شاہ جمال اللہ و شاہ عیسیٰ محمد با وفا خواجہ فیض اللہ غلام مجتبیٰ کے واسطے خواجہ نور محمد اور فقیر مصطفیٰ حافظ عبدالکریم خوش ادا کے واسطے قبلہ عالم جناب خواجہ نواب الدین جان سارے ہادی دین خدا کے واسطے صورت و سیرت یکتا حضرت خواجہ عبدالخیر مار دین و دنیا میں ہمارے رہنما کے واسطے کر عطا نور بصیرت اس جوا کے واسطے واقف اسرار ہو ہمارے پیر و پیشوا حضرت پیر محمد عبداللہ جا کے واسطے یہ مبلغ مرد توحید سے سرشار ہے یہ مفسر ان کا سینہ مخزن انوار ہے رہنما اسبیا یک سے جمال نقشبند خواجہ پیر محمد بدری عالم جان فقیر مصطفیٰ کے واسطے مظہر نور پیغمبر ان کا چہرہ با جمال دیکھ کر ان کی جھلک یاد آئے رب ذوالجلال تا ابد آباد رہے عالم مرشد آباد کو بابا جی کے دائے میں جو دو سہا کے واسطے آستانہ خیریہ بھی خیر کا منبع ہے عاشقان مصطفیٰ اور مجتبیٰ کے واسطے ہو شریک حال ہر دم وزر تیرا یا خدا تیری رحمت تیری بخشش اور عطا کے واسطے یا الہی سب دعائیں لطف سے مقبول ہوں جب چلے دنیا سے تیری یاد میں مشغول ہوں یہ وسیلے ہیں ہمارے تیرا کرم لا تکنتو وقت آخر قلب سے نکلے صدائے اللہ ہو لا لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنے احباب اس میں سے تشریف فرما ہیں ان سب کی اور ہماری یہ خوشبختی ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نے یہ خوبصورت مہینے میں بیٹھ کر اور ان قبولیت والے لمحات میں بیٹھ کر اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ حضور نبی کریم صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی خوبصورت حدیث ہے، حضور نے ارشاد فرمایا کہ کامیاب ہو گیا وہ شخص جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ، یعنی کلمہ طیبہ موت کے وقت اس کو عطا ہو جائے تو وہ دنیا سے کامیاب جائے گا۔ پیمانہ حضور نے دولت مند کو نہیں رکھا، گاڑی بنگلے والوں کو کامیاب نہیں بنایا، بلکہ کامیاب انسان حضور نے اس کو سلیکٹ کیا کہ جو کلمہ پڑھتے ہوئے دنیا سے چلا جائے۔ تو آج اللہ تعالیٰ نے بڑا سنہری موقع ہمیں عطا فرمایا ہے، تو یہاں پہ جو بھی آیا ہے یقیناً احصال ثواب کی نیت سے اور خصوصیت اللہ کے ذکر خیر کے لیے آیا ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے، اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ یہاں پر سب زبان بن بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ نے زبان عطا کی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ سب بھی جس طرح ہم لوگ ذکر کر رہے ہیں ہمیں بھی یہ ذکر حضور سے عطا ہوا ہے اور آپ کو بھی حضور سے عطا ہوا ہے۔ الحمدللہ سبھی مسلمان بیٹھے ہیں یہاں پر، ایمان والے بیٹھے ہیں، اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ
کلمے کے ساتھ آپ کی کوئی بھی زبان کسی کی بھی زبان خالی نہیں رہنی چاہیے الا اللہ کا ذکر ہوگا محبت کے ساتھ شامل ہو جائے الا اللہ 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما وسلام على المرسلين والحمد لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. صلى الله عليه وسلم عليك يا حبيب الله. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے
صادق رب جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہی موہی ختم رسول ہے مخدوم ہے مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے بابا زبلن صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ آواز بلند پڑھیں سارے صلی اللہ علیکہ یا سلم عليك يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ਸੋਹਣੇ ਲੱਗ ਗਈ ਏ ਜਿਹੜਾ ਤੋੜ ਲਿਭਾਵਣ ਵਾਲਾ ਏ ਅੱਲਾ
ولي سارے کہہ دے سبحان اللہ پھر کہہ دے سبحان اللہ اسی طرح محبت کے ساتھ درود پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے ارے مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے مجھ کو محتاج کسی کا Yeah.
سبحان اللہ جدے ہاتھ سلامت نے اللہ دے ہاتھ سلامت رکھے ذرا ہاتھاں نوں بلند کر کے کہو سبحان اللہ اسی اپنے آستے نہیں اسی تے حضور دی تعریف سن کے کہندے ہاں الحمدللہ ہاں حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ
سیاہکار ہوا کا بڑی ندامت ہے سیاہکار ہوا کا بڑی ندامت ہے سارا پیار آپ سے ہے اور میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز قسم خدا کی میرا وقار آپ سے ہے اور کہا وہ عرض مدینہ کہا میری ہستی یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے اور میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے حضور میری تو ساری پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا رل کے سنا رل کے سنا نارا علی دا زہرا دشوہر پیغا دپیرے زہرا دشوہر پیغا دپیرے میں کی دسیوا اتنا امیر ہے میں کی دسیوا اتنا امیر ہے باویت اے اگدا بادشاہ سارا جہان ہے او مولا سعیدہ بڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا بڑھنا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری محفل میں مہمان خصوصی میر سے آل صاحب تشریف لائے ہیں عمر چشتی صاحب اور تمام بانیان محفل کی طرف سے ہم سب ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول و منظور فرمائے ہیں آپ سب کہہ دیں ذرا سبحان اللہ بابا سے بلند کہہ دیں سبحان اللہ
پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ بڑے خوبصورت شیر میں شیر نظر کراں گا سیال صاحب دی ایک عام بالے ایک خاص بالے جیڑا خاص بالے او زہرا دلالا جیڑا خاص بالے زہرا دلالا سنایا انہیں زید چڑھ کے قرآن سنایا کلمہ پڑھایا اپنے نبی دا پڑھنا قصیدہ دے ولی دا پڑھنا قصیدہ سنوا میں جے ہو قلب بلا جے بات
صدقے یا رسول اللہ صدقے یا حبیب اللہ صدقے یا رسول اللہ صدقے یا حبیب اللہ اونچے مسجد جب بھی دی ہر چیز را خلیفہ مجاز صوفی محمد عثمان نقشبندی مدظہر الہلالی کی بارگاہ اقدس میں عرض کرتا ہوں کہ آپ دعائے خیر فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی وصحبہ صلاتن تکون لنا امان من کل خوف ربی جعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی وتقبل دعا ربنا اغفر لی والدی والمؤمنین یوم یقوم الحساب. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم واتوب علينا انك انت التواب الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. اے رب العالمين تیرا کروڑ ہے شکر ہے مالک، تو نے ہم سب کو توفیق بخشی اپنے اور اپنے حبیب کے ذکر کی، اس محفل میں بیٹھنے کی. یا اللہ پاک ہم سب کا یہاں پر آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے رب العالمين جتنے بھی لوگوں نے اس محفل پاک کو سجائے، یا اللہ پاک سب کے مال جان اولاد میں خیر و برکت عطا فرما. ان میں ان کے عزیز و اقربا میں جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، یا اللہ پاک سب کو صحت و تندرستی زندگی عطا فرما. غائب کے خزانوں سے حلال وسیع رزق عطا فرما. یا اللہ پاک جتنے بھی لوگ اس محفل پاک میں شامل ہوئے، یا اللہ پاک سب کی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا اللہ پاک ان میں ان کی عزیز و اقربا میں جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، ان کو صحت و تندرستی زندگی عطا فرما. یا اللہ پاک تنگ دستوں کی تنگ دستی کو دور کر دے، مقروضوں کو قرض سے نجات دلا دے، بے گھروں کو اپنا گھر عطا کر دے، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما. اپنے اور اپنے حبیب کی پکی سچی محبت عطا فرما. حضور کی عزت و نمو سے اہل بیت صحابہ اکرام اولیاء اکرام ختم نبوت میں عظمت قرآن پر پہرہ دینے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک جب تک زندہ رہیں تیرے اور تیرے حبیب کے ذکر میں زندگی گزرے ایسی توفیق عطا فرما. جب موت آئے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، اہل بیت پر، صحابہ اکرام پر درود و سلام پڑھتے ہوئے موت آئے، ایسی توفیق عطا فرما. اے مالک مولا ہم سب کو قبر کی تیاری کی توفیق عطا فرما. قبر کے در پہچان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب فرمانا. یا اللہ پاک ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما. غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرمانا. اے مالک مولا ہم اپنے پچھلے تمام گناہ کی توبہ کرتے ہیں، اپنے حبیب کے صدقے ہماری ہم سب کی توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آئندہ زندگی گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. پنجگانہ نماز خوشو وضو تکبیر اولہ باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے رب العالمین قرآن پڑھنے والی زبان عطا فرما، قرآن پڑھنے والی زبانی عطا فرما، قرآن کو پڑھ کر سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک ہم سب کو قرآن اور سنت کے مطابق زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما. ایمان والی زندگی، ایمان والی موت نصیب فرما. ایمان والی واسطہ بھی صلاۃ تکون لنا امان من
كل خوف ربي يعني مقيم الصلاة من جلاتي وتقبل دعاء ربنا اغفر لي والوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم بسم الله الذي لا يدعو مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إني أسألك فضل العافية في الدين وفي الدنيا وفي الآخرة أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اے رب العالمین مالک مولائے پروردگار اے دو جہاں کے مالک زمین و آسمان کو پیدا کرنے والے رب العالمین پتھروں کے اندر بھی رزق عطا کرنے والے خالق و مالک رازق ہے رب العالمین اے رب العالمین تیرا کروڑ ہے شکر ہے مالک تو نے توفیق بخشی اپنے اور اپنے حبیب کے ذکر کی محفل میں بیٹھنے کی یا اللہ پاک ہم سب کا اس محفل میں پاک میں آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول و مقدر فرما یا اللہ پاک اس ذکر و اذکار کی برکت سے حاضرین پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما یا اللہ پاک ان میں ان کے عزیز و اقربا میں جتنے بھی لوگ بیمار ہیں یا اللہ پاک سب کو صحت و تندرستی کی زندگی عطا فرما یا اللہ پاک جو دنیا سے جا چکے ہیں مالک ان کی سب کی کامل بخشش و مغفرت فرما اے رب العالمین جتنے بھی لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا اپنے حبیب کے صدقے و دعا کے مکھڑے کے صدقے واللیل کی زلفوں کے صدقے عالم نشرام کے سینے کے صدقے یدولہ والے ہاتھوں کے صدقے ان نلائل پاک کے صدقے جو تیرے عرش نے چومے یا اللہ پاک سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت فرما اے پروردگار اپنے اور اپنے حبیب کی پکی سچی محبت عطا فرما حضور کی عزت و نموس پر اہل بیت صحابہ اکرام اولیاء اکرام ختم نبوت عظمت قرآن پر پہرا دینے کی توفیق عطا فرما حق سچ بات کہنے کی توفیق عطا فرما جھوٹ چگلی غیبت ریاکاری سے بچنے کی توفیق عطا فرما ایمان والی زندگی ایمان والی موت نصیب فرمانا یا اللہ پاک ہم سب کو آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما قبر کے عذاب سے بچنے کی توفیق عطا فرما اے مالک و مولا رب العالمین ماہ رمضان کے جو روزے رکھے ہیں یقیناً ان میں کمی کوتاہی ہوئی مالک اپنے فضل کرم سے ان کو معاف فرما کے اپنی بارگاہ میں قبول فرما بقیہ رمضان المبارک یا اللہ پاک قدر کرنے کی توفیق عطا فرما ایمان والی زندگی ایمان والی موت نصیب فرمانا مرتبہ کلمہ نصیب فرمانا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ تعالی علی خیر محمد وعلی وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین